غير المغضوب عليهم ولا الضالين. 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 کتاب کا نام ہے فتاوی عالمگیری اور اس کو پر حاشیہ ہے فتاوی قاضی خان اور فتاوی بزازیہ. اس کی جلد نمبر 1 ہے اور صفحہ نمبر 143 بیروت اور لبنان کی چھپی ہوئی کتاب ہے. اس پر یہ عبارت موجود ہے وَقَذَا لَوْ قَرَعَ غَيْرِ الْمَغْزُوبِ بِزْوَا اَوْ بِزْدَال تُفْسِدُ صَلَاتُهُ, کہ جس شخص نے غیر المغزوبی زوا کے ساتھ یا غیر المغزوبی دا کے ساتھ اس لفظ کو پڑھا اس کی نماز ٹوٹ جاتی ہے. تو جو امام غیر المغزوبی علیہم ولاظوالین پڑھتا ہے اس کی اپنی نماز نہیں ہوتی تو اس کے پیچھے پڑھنے والے مقتدیوں کی کیسے نماز ہوگی. لہذا جو امام غیر المغضوب بھی پڑھے